अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली एंड वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मैं आज लेकर आई हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। तो इस स्टोरी में थोड़ा सा सस्पेंस है। अगर आप लोगों को स्टोरी पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल पे जो न्यू है तो वो प्लीज़ एक दफ़ा चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें। लोहे की मजबूत रॉड से वार करने के बाद उसने ज़मीन पर गिरे बेजान जिस्म पर एक सर्द नज़र डाली और झुककर उसकी नफ्स टटोलने लगा। नफ्स थम चुकी थी। ये तो मर गया, उसने अपने सामने खड़ी लड़की की तरफ देखते हुए कहा। जितनी ज़ोरदार ज़रबें तुमने मारी हैं उसका बचना नामुमकिन था, लड़की ने इत्मीनान से कहा और सामने सोफे पर इस अंदाज में बैठ गई जैसे कि किसी इंसान को नहीं बल्कि किसी कीड़े मकोड़े को मारा गया हो। अगर हम उसे ना मारते तो शायद ये हम दोनों को मार डालता। अब क्या करना है? लड़की ने मेज़ पर मौजूद कॉफ़ी का मग उठाकर पूछा। जाहिर सी बात है, लाश को ठिकाने लगाना है। उसने मेज़ पर पड़ी पानी की बोतल उठाई और मुंह से लगा ली। कहाँ, कुछ सोचा तुमने? वो कॉफ़ी का घूंट भरते हुए पूछने लगी। शहर से बाहर पहाड़ी सिलसिला है, उसी की गाड़ी में उसे ड्राइविंग सीट पर बिठाकर मैं गाड़ी को खाई में फेंक दूंगा। जब पुलिस को लाश मिलेगी तो वो यही समझेंगे कि हादसा हो गया और जान चली गई। किसी को हमारे बारे में शक भी नहीं होगा। वो जैसे सारा मंसूबा पहले से ही बना चुका था। अच्छी तरकीब है, यही सही रहेगा। मेरे जहन में भी यही ख्याल आ रहा था। मेरे साथ मिलकर लाश को उठाओ। पहले हम लाश को डिग्गी में छुपाएंगे, फिर कमरे को अच्छी तरह साफ करेंगे, कहीं भी खून का कोई धब्बा बाकी ना रह पाए। इसके बाद लाश को ठिकाने लगाने जाएंगे। वो बताता चला गया। मेरा तुम्हारे साथ जाना ज़रूरी है क्या? मेरा मतलब है तुम ये काम अकेले भी तो कर सकते हो ना। वो थोड़ा घबरा कर बोली। हाँ, ज़रूरी है। जब दो इंसानों के कत्ल में मेरे साथ शरीक हो तो इस लाश को ठिकाने लगाने में भी साथ ही जाना पड़ेगा। असल कत्ल तो सिर्फ यही है, पहले वाला तो एक हादसा था। वाकई हादसा था? उसने हैरान होते हुए सामने बैठी हसीना की आंखों में आंखें डालकर पूछा। तो क्या हादसा नहीं था? जवाबन आंखें उचकाकर पूछा और धीमे से मुस्कुरा दी। खैर, जो भी था वो भी मर गया और ये भी। कॉफ़ी छोड़ो और लाश को डिग्गी में रखने में मेरी मदद करो। हमें जल्द अज जल्द काम ख़त्म करना है। रात 12 बजे के बाद निकलेंगे। सड़कें सुनसान होंगी, काम आसानी से हो जाएगा। दोनों ने पहले लाश को उठाकर गाड़ी की डिग्गी में रखा और फिर कमरे की अच्छी तरह सफाई की। फर्श, सोफ़ा और कालीन पर लगे खून को साफ़ किया। मरने से पहले मकतूल ने जिस मग में कॉफ़ी पी थी उस मग को अच्छी तरह धो दिया गया और फिर लाश को ठिकाने लगाने के लिए ब्लैक होंडा सिविक में दोनों बहुत होशियारी के साथ निकल पड़े। एक बात समझ में नहीं आती, तुमने अब तक शादी क्यों नहीं की? वकार ने अपनी कोल्ड ड्रिंक का एक घूंट भरते हुए सामने बैठे शोएब से पूछा। वो दोनों एक रेस्टोरेंट में लंच करने आए थे। बस ये समझ लो कि कोई भी दिल को नहीं भाई, या दूसरे लफ्ज़ों में ख्वाबों की शहज़ादी नहीं मिली। शोएब ने मुस्कुराकर जवाब दिया और अपनी नज़र वकार से हटाकर कुछ फासले पर पीछे बैठी सुर्ख लिबास में मलबूस एक लड़की को देखने लगा। कुछ देर पहले गुजरते हुए वो शोएब से टकरा गई थी। सॉरी बोलकर वो तो आगे बढ़कर अपनी सहेलियों के साथ बैठ गई, लेकिन शोएब के दिल की धड़कनें तेज़ कर गई। तुम और ख्वाबों की शहज़ादी, जहाँ तक मेरा ख़्याल है तुम ख्वाबों में भी प्लेटें, ग्लास और कप ही देखते होगे, वकार ने शरारत भरे अंदाज में कहा। अब तुम मेरे करोड़ों के कारोबार का मजाक उड़ाओगे? अल्लाह का शुक्र है हमारा क्रॉकरी ब्रांड एक मशहूर ब्रांड है। बस यार, वालिदैन का इंतकाल हो गया और कोई भाई बहन भी नहीं है। मुझे अकेले कौन अपनी लड़की का रिश्ता देगा? वैसे भी तुम्हारी मिसाल मेरे सामने है। 2 बच्चे हो गए, लेकिन भाभी साहिबा ससुराल से ज़्यादा अपने मैके में रहती हैं और तुम तन्हाई का शिकार होकर मेरे घर आ जाते हो। वकार को जवाब देते हुए शोएब की नज़र अब भी उसी लड़की की तरफ थी। ये बात वकार ने भी महसूस की और आखिरकार पूछ बैठा, यार तू मेरे पीछे किसे देख रहा है? वकार ने उसे पीछे मुड़कर देखा। 2 टेबल छोड़कर 4 लड़कियां बैठी थीं। इनमें से एक सुर्ख लिबास में मलबूस बाकी तीनों से मुनफरिद नज़र आ रही थी। वकार ने महसूस किया शोएब की तवज्जो का मरकज़ भी वही लड़की है।
لگتا ہے کہ اسی لال پری کو دیکھ رہے ہو، کچھ دیر پہلے یہ تم سے ٹکرائی تھی نا؟ وقار نے آنکھوں سے اشارہ کرتے ہوئے پوچھا۔ ارے نہیں، بس ایسے ہی، شعیب نے شرماتے ہوئے جواب دیا اور ویٹر کو بل لانے کا اشارہ کیا۔ اگر لال پری دل کو بھا گئی ہے تو بتا دو، میں بات کرتا ہوں۔ زیادہ اسمارٹ نہ بنو اور اپنی ڈرنک ختم کرو، مجھے دیر ہو رہی ہے، 2 بجے ایک میٹنگ ہے، میں یہاں سے سیدھا وہاں ہی جاؤں گا۔ اتنے میں ویٹر بل لے آیا۔ شعیب نے بل ادا کیا اور وہ دونوں اپنی اپنی نشستوں سے اٹھ کر باہر کی طرف بڑھ گئے۔ شعیب اور وقار بچپن کے دوست تھے۔ شعیب کا تعلق ایک امیر فیملی سے تھا۔ اس کے والد کا کراکری کا کاروبار تھا جو پورے پاکستان میں پھیلا ہوا تھا، جبکہ اس کے برعکس وقار کا تعلق ایک مڈل کلاس فیملی سے تھا۔ وقار کے والد پولیس میں تھے، پولیس میں کانسٹیبل تھے۔ تعلیم مکمل کرنے کے بعد شعیب نے اپنے والد کا کاروبار سنبھال لیا اور وقار پولیس میں بطور ASI بھرتی ہو گیا۔ ایک حادثے میں شعیب کے والد کا انتقال ہو گیا اور کم عمری میں ہی اسے اپنے والد کا سارا کاروبار سنبھالنا پڑ گیا۔ اسی وقت وقار نے اس کا بہت ساتھ دیا۔ شعیب اکثر کہا کرتا تھا کہ اگر اس موقع پر وقار کا ساتھ نہ دیتا تو شاید آج وہ بھی زندہ نہ ہوتا۔ شعیب اس پر جان چھڑکتا تھا اور اکثر وقار کی مالی امداد بھی کرتا تھا۔ وقت گزرتا گیا، وقار ترقی پا کر سب انسپکٹر اور پھر انسپکٹر بن گیا۔ اس کی شادی ہو گئی، اولاد بھی ہو گئی، لیکن شعیب اپنی کاروباری مصروفیات میں ایسا مشغول ہوا کہ گھر بسانے کا خیال ہی نہیں آیا۔ کئی بار وقار نے اس کو گھر بسانے کا مشورہ بھی دیا، لیکن شعیب کے دل کو کوئی بھی لڑکی نہیں بھاتی تھی۔ دوسرا، کاروبار میں مسلسل نقصان کی وجہ سے وہ پریشان رہتا تھا۔ شاید وہ اپنے والد کے انتقال کے بعد ان کے کاروبار کو ٹھیک سے سنبھال نہیں سکا۔ اس کے علاوہ اسے کراکری کے کاروبار میں کوئی خاص دلچسپی بھی نہیں تھی۔ اکثر وہ اس کاروبار کو ختم کر کے کچھ نیا کرنے کا سوچتا تھا۔ اگلے دن شعیب اپنے دفتر میں موجود تھا کہ فون کی بیل بجی۔ اس نے ریسیور اٹھایا۔ دوسری طرف کمپنی کا HR مینیجر شرجیل تھا۔ سر، مارکیٹنگ مینیجر کی پوسٹ کے لیے میں نے ایک لڑکی شارٹ لسٹ کی ہے، اگر آپ فری ہیں تو میں آپ کے پاس بھیج دوں؟ اگر آپ کو ٹھیک لگتی ہے تو فائنل کر دیتے ہیں۔ ہاں ٹھیک ہے، بھیج دو، شعیب نے فوراً جواب دیا اور ریسیور کریڈل پر رکھ دیا۔ کچھ ہی دیر بعد اس کے دروازے پر دستک ہوئی۔ پلیز کم ان، شعیب نے سامنے پڑی فائل سے نظر ہٹائے بغیر کہا۔ السلام علیکم سر، ایک سریلی سی آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا اور سامنے کھڑی لڑکی کو دیکھ کر اس نے زیر لب کہا، لال پری؟ اور پھر اپنی کیفیت پر قابو پاتے ہوئے اس نے سلام کا جواب دیا اور ہاتھ کے اشارے سے سامنے کھڑی لڑکی کو بیٹھنے کو کہا۔ لڑکی کرسی کھسکا کر بیٹھ گئی اور اپنی CV اور باقی اسناد شعیب کے سامنے ٹیبل پر رکھ دیں۔ شعیب نے سرسری سی نظر CV پر ڈالی اور پھر مخاطب ہوا، مس انم، آپ کی تعلیمی قابلیت اور تجربہ نہایت شاندار ہے۔ شکریہ سر، میں آپ کو یقین دلاتی ہوں اگر آپ مجھے اپنے ساتھ کام کرنے کا ایک موقع دیں تو میں آپ کو مایوس نہیں کروں گی، انم نے شعیب کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کے بعد شعیب نے چند روٹین کے سوالات پوچھے، تنخواہ اور دوسری مراعات پر بات کی گئی اور پھر انم سے کہا، آپ کل سے جوائن کر سکتی ہیں، مجھے امید ہے کہ آپ دل لگا کر کام کریں گی اور ہماری کمپنی کو ترقی میں اپنا کردار ادا کریں گی۔ انم شعیب کا شکریہ ادا کر کے کمرے سے باہر چلی گئی۔ آج شعیب بہت خوش تھا، حقیقت میں انم اسے بہت پسند آئی تھی۔ اس کے کمرے سے باہر جانے کے بعد ایک خیال آنے پر شعیب نے اپنا موبائل اٹھایا اور وقار کا نمبر ملانے لگا۔ سلسلہ ملتے ہی فوراً بولا، تو جانتا ہے میں نے نئی مارکیٹنگ مینیجر ہائر کی ہے، تو میں کیا کروں؟ پولیس ریکارڈ چیک کرانا ہے کیا؟ وقار شاید مصروف تھا۔ ارے نہیں، تو جانتا ہے وہ کون ہے؟ یار مجھے تمہارے دفتری معاملات کا کیا پتہ، کیوں میرا قیمتی وقت ضائع کر رہے ہو؟ اتنے اہم قتل کے کیس پر کام کر رہا ہوں، تیرا قتل تو میں کروں گا ایک دن، شعیب نے فوراً جواب دیا۔ اس سے پہلے میں تجھے مار کر تیری ہی گاڑی میں تیری لاش کھائی سے نیچے پھینک دوں گا اور رپورٹ بناؤں گا کہ حادثے میں جان چلی گئی، اور میں کسی دن تیری چائے میں چوہے مار گولیاں ڈال کر تجھے مار ڈالوں گا اور یہ مشہور کر دوں گا کہ بیوی سے ناچاکی کی بنا پر خودکشی کر لی۔
شعیب نے بھی ترکی جواب دیا۔ اچھا فضول بات چھوڑو اور بتاؤ کیوں فون کیا؟ وقار نے جھنجھلا کر پوچھا۔ یار میں نے آج ایک نئی لڑکی کو جاب دی ہے، اور یہ وہی لڑکی، یہ ریسٹورنٹ والی۔ کون؟ وہ لال پری؟ وقار نے حیرانی سے پوچھا۔ ہاں وہی، انم نام ہے اس کا، انم اشتیاق۔ سنگل ہے کیا؟ سی وی پر تو یہی لکھا ہے۔ شعیب نے انم کی سی وی دیکھ کر جواب دیا۔ چل پھر دوست، تجھے ایڈوانس میں شادی مبارک۔ میں ابھی مصروف ہوں، رات کو تیرے گھر آتا ہوں، پھر تم اپنا حال دل سنانا۔ اتنا کہہ کر وقار نے کال کاٹ دی اور شعیب انم کے بارے میں سوچنے لگا۔ انم نے 6 ماہ کے قلیل عرصے میں ہی شعیب کی کمپنی میں اپنا نام بنا لیا۔ آفس کا ہر کولیگ اس کے حسن اخلاق اور دوستانہ رویے سے بہت متاثر تھا۔ شعیب بھی اس کی کارکردگی سے کافی خوش تھا۔ اس کہانی کا بقیہ حصہ جاننے